والله ما طلعت شمس ولا غربت الا وان. امام اعظم حنیفہ رحمت اللہ علیہ شروع میں کپڑے کی دکان پر کرتے تھے اور اس امت کو تجارت دو بندوں نے کر کے دکھائی ہے، صحابہ میں صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے اور آئمہ میں سے امام اعظم حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے. اس کی اپنی ایک تفصیل ہے. تو ایک تھان تھا جس پر کوئی داغ لگا ہوا تھا، تو امام صاحب نے اپنے بندے کو کہا ہوا تھا جو وہاں بیٹھا ہوا تھا نا سیل ریپرزینٹیٹو، کہ بھئی اگر کوئی بندہ تجھ سے خریدنے آئے تو تم نے پہلے اس کو عیب دکھانا ہے کپڑے کا، پھر بیچنا ہے. اللہ کی شان، اس کو دھیان نہ رہا. ایک بندہ آیا اور وہ عام روٹین کے حساب سے وہ تھان خرید کے لے گیا. جب امام صاحب نے دیکھا تو انہوں نے پوچھا بھی وہ تھان بک دیا؟ جی. بتایا تھا کہ اس میں فلاں عیب ہے؟ وہ جی مجھے تو یاد ہی نہیں رہا. کہنے لگے وہ خدا کے بندے. اس نے کہا جی وہ بندہ ابھی ادھر سے گیا ہے. حضرت نے اس کے وہ پیسے جو اس نے دیے تھے نا وہ سارے اٹھائے اور اس کی تلاش میں جس سے پوچھے بھئی وہ اس رنگ کے کپڑوں والا بندہ، وہ کہیں ادھر گیا، وہ ادھر گیا چلتے چلتے حتیٰ کہ شہر کے کنارے پہنچے اور وہاں ایک جوہر تھا پانی کا. تو اس بندے کو جا کے ٹھہرایا، اس کو بتایا کہ بھئی اس نے آپ کو بتانا تھا کہ اس میں عیب تھا مگر وہ بتا نہیں سکا، بھول گیا، تو بھئی میں آیا ہوں، یہ تمہارے پیسے ہیں، اگر تم چاہو تو پیسے واپس لے لو، سودا ختم، اور چاہو تو تم اس سودے کو قبول کر لو، تمہارا اختیار ہے. اس نے کہا جی پیسے لائے. حضرت نے پیسے دیے تو اس نے پیسے لے کے سارے جوہر پانی کے اندر یوں پھینک دیے. بڑے حیران، یہ آپ نے کیا کیا؟ کہنے لگا کہ جی آپ کا مال اگر عیب والا تھا تو میں بھی کھوٹے پیسے دے کے آ رہا تھا، اب میں آپ کو صحیح پیسے دیتا ہوں. چنانچہ اس بندے نے اب صحیح پیسوں سے پیمنٹ کی، اللہ رب العزت نے سچ کے بدلے وہ کھوٹے پیسوں سے بچا کر ان کو صحیح والے پیسے عطا فرمائے. سچ ہمیشہ نجات دیتا ہے. عزیز بچوں یہ ذہن میں بٹھا لو، ہم نے سچ بولنا ہے اور پھر ہمارا مددگار ہمارا پروردگار ہو.